کرتے ہیں لاڑکانہ کی، جہاں ایف بی آر کی جانب سے ضلع کونسل لاڑکانہ کے تمام ملازمین کی تنخواہوں اور پینشن اور بینک اکاؤنٹس کی غیر قانونی بندش کے خلاف ضلع کونسل لاڑکانہ کے ملازمین ڈپٹی کمشنر لاڑکانہ کے گیٹ کے سامنے احتجاجی مظاہرہ اور دھرنا دے رہے ہیں۔ اس موقع پر احتجاج ملازمین یونین کے رہنماؤں محمد بخش سومرو، امتیاز علی عباسی، کامریڈ امیر، محمد شریف شیخ، منظور مغیری، عارف بھنڈ، ندیم شیخ اور دیگر نے شرکت کی۔ اس موقع پر رہنماؤں نے خطاب کرتے ہوئے مطالبہ کیا کہ ضلع کونسل لاڑکانہ کے بند اکاؤنٹس کو فوری طور پر کھولا جائے اور ملازمین کو تنخواہ اور پینشن کی ادائیگی کی جائے، بصورت دیگر احتجاج کا دائرہ بڑھایا جائے گا۔